أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تصدق ٹیکنالوجی کا موضوع دوستو السلام علیکم جاپان نے 4 سال تک کے بچوں کے لیے ملازمت کا اعلان کیا ہے جس میں ان کی تنخواہ انتہائی دلچسپ رکھی گئی ہے انٹرسٹنگ ویڈیو دیکھنے کے لیے تصدق ٹیکنالوجی کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ کے پاس جلد سے جلد پہنچ سکے جاپان میں کڈ کوشور نرسنگ ہوم نے ملازمت کا اشتہار دیا جس کے تحت وہ بچے اپلائی کر سکیں گے جن کی عمر 4 سال تک ہوگی اس نوکری کے ضوابط اخلاق کے مطابق جب جاب سے قبل بچوں کے والدین کو نرسنگ ہوم کے ساتھ ایک معاہدہ طے کرنا ہوگا جس میں کہا گیا ہے کہ بچوں سے والدین کسی قسم کی زبردستی نہیں کریں گے جب چاہیں نوکری پہ آ سکتے ہیں جب چاہیں واپس گھر بھی جا سکیں گے انہیں کسی قسم کی روک ٹوک کا سامنا نہیں ہوگا اس کے علاوہ نیند بھوک اور کسی بھی دوسری وجہ سے بریک یا چھٹی لینے کی اجازت ہوگی اب بات آتی ہے کہ بچوں کی تنخواہ کیا ہوگی آپ کو ان نئے فرشتوں کی تنخواہ جان کر انتہائی حیرت ہوگی بچوں کو ڈائپر اور دودھ فراہم کیا جائے گا جو ان کی تنخواہ ہوگی اور انہیں کام کیا کرنا ہوگا اب دلچسپ سوال یہ ہے کہ 4 سال کے بچے کیا ملازمت کریں گے بچوں کو نرسنگ ہوم میں 100 سے زیادہ بزرگ افراد کو خوش رکھنے کی ڈیوٹی دی جائے گی ان بزرگ افراد کی عمر 80 سال یا اس سے زیادہ ہوگی